جی بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام فاروق چودھری میرا تعلق منڈی بہاؤدین سے گاؤں میرا چلین والا ہے میں نے یہاں 4 acres پہ پپیتا لگایا ہوا ہے جو کہ ڈرپ اریگیشن پہ ہے ڈرپ کا سب سے اچھا فائدہ یہ ہے کہ اس سے ایک تو محنت بچتی ہے دوسرا جو فرٹیلائزر یا پانی جو بھی چاہیے یہ مناسب مقدار میں ہر پودے کو ایک جیسا ملتا ہے اس کے لیے آپ میرے باغ کو اگر دیکھنا چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پھل دیکھ لیں سارا ایک جیسا ہے اور سارے پودوں کا قد بھی یونیفارم ایک جیسا ہے تو میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی زمیندار ضلع منڈی بہاؤدین کے ہیں وہ پپیتا بھی لگائیں اور ڈرپ پہ لگائیں تو ڈرپ سسٹم کی سب سے اچھی خوبی یہ ہے کہ ہر پودے کو ایک جیسا پانی ایک جیسی کھاد اور سارا کچھ ایک جیسا جاتا ہے بے شک آپ میرا باغ دیکھ لیں سارے پودوں کا قد ایک جیسا ہوگا پھل سارا ایک جیسا ہے اس لیے میں ہر زمیندار جس کا تعلق ضلع منڈی بہاؤدین سے ہے اس کے لیے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اگر پپیتا لگائیں اور ضرور لگائیں اور سارا ڈرپ پہ لگائیں کیونکہ ڈرپ میں یہ ساری فیسلٹیز ہے اس میں آپ کی لیبر کا خرچہ کم ہے اور اس میں پھل بھی بہت زیادہ ہوتا ہے میں اس وقت اپنے فارم شذیب ایگرو فارم میں کھڑا ہوں میں نے یہ 4 acres پپیتا لگایا ہوا ہے جو ڈرپ پہ ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈرپ پہ ایک تو یہ کام بہت ایزی ہے اور دوسرا سارے پودے آپ دیکھ لیں بالکل اچھی حالت میں ہیں پھل بھی سارا ایک جیسا ہے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ منڈی بہاؤدین کے زمیندار جتنے بھی ہیں وہ پپیتے پہ آئیں اور جیسے اپنا چکوال جو ہے وہ اولیو کے لیے سرگودا سٹرس کے لیے اور اٹک انگور کے لیے ہے اسی طرح میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب مل کر منڈی بہاؤدین کو پپیتے کے لیے ویلی ڈکلیئر کریں تمام کاشتکاروں کو میرا مشورہ ہے کہ وہ منڈی بہاؤدین کی ہر تحصیل میں جائیں وہاں پر تحصیل لیول پہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر آف واٹر مینجمنٹ کا آفس ہے اس میں جا کر ڈرپ لگوانے کے لیے سبسڈی حاصل کریں جس میں 40% کاشتکار کا اور 60% گورنمنٹ کا ہے جو ناقابل واپسی ہے کیونکہ ڈرپ کے بغیر نہ پپیتے کی اتنی اچھی فصل ہوتی ہے اور نہ اتنا اچھا پھل ہوتا ہے کہ ہم تمام زمیندار مل کر منڈی بہاؤدین کو پپیتے کا مرکز ڈکلیئر کریں اور یہاں سے نہ صرف پاکستان بلکہ بیرون ملک بھی پپیتا کو ایکسپورٹ کریں جس سے ہمارے ملک میں ڈالر آئیں